أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ ہمارے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج بہت بڑی رات ہے، آج شب معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. معراج عروج کو بلند ہونے کو بھی کہا جاتا ہے. اس کو شب معراج اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات حضور علیہ السلام کو وہ بلندی عطا فرمائی نہ آج تک کسی کو ملی اور نہ قیامت تک کسی کو مل سکتی. آج حضور علیہ الصلوۃ والسلام لا مکان کے مکی ہوئے ہیں، سر عرش تخت نشین ہوئے ہیں. اللہ اکبر، آج میرے آقا کو شب معراج کا دولہا بنا کے آسمانوں کی سیر کرنے کا. مجھے پتا ہے یہاں خطاب مغرب کے بعد تھا، لیکن بہت ضروری کچھ ایسی میٹنگ تھی جن کی وجہ سے تاخیر ہوئی اور فجر سے پہلے خطاب ہو رہا ہے. لیکن آپ لوگوں کی محبت ماشاءاللہ، آپ ذرا ہاتھ اٹھا کے یہ بتائیں کہ آپ کو پہلے مجھے جگانے کی ضرورت ہے یا آپ لوگ جاگ کے سننے کے لیے تیار ہیں؟ آپ کے جذبہ بلند ہیں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. بڑی بھرپور توجہ آپ سب کی مجھے درکار ہوگی. محدثین نے کہا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت سے معجزات ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو سر سے لے کر پیر تک معجزہ بن کے تشریف لائے ہیں. حضور کا وجود مبارک ہی دیکھا جائے تو حضور سر سے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخن تک معجزہ بن کے تشریف لائے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو سراپا معجزہ ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کا تو احاطہ کیا جا ہی نہیں سکتا. لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تین معجزات بالخصوص ایسے ہیں جو حضور علیہ السلام سے پہلے کسی نبی نے نہیں دکھائے، کسی اور کو نہیں ملے. اللہ اکبر. محدثین کہتے ہیں سب سے بڑا معجزہ حضور علیہ السلام کا قرآن ہے. جو کلام اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا اس کو اللہ نے سب سے بلند رتبہ عطا فرمایا. فرمایا اگر پہاڑ پہ بھی نازل کرتے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا. یہ قلب ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جس نے اس کو سمایا. ایک معجزہ حضور علیہ السلام کا شق القمر ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے فرما دیا. زمین تو زمین ہے، آسمانوں پہ ایسا حکم میرے مصطفیٰ کے سوا کسی اور کا نہیں چلا. اللہ اکبر. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معجزہ معراج ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی ملاقات اور اپنے دیدار سے سرفراز فرمایا جیسے اس کی شان کے لائق تھا، جیسے اس نے چاہا. یہ مقام، یہ مرتبہ بھری خدائی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سوا کسی اور کو ملا ہی نہیں ہے. بھری کائنات میں کوئی اور ایسا نہیں ہے جس کو یہ مرتبہ اور یہ مقام ملا ہو جو شب معراج اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا. اللہ اکبر. جس رات حضور علیہ السلام طائف تشریف لے کے گئے تھے، جب حضور علیہ السلام طائف سے واپس تشریف لائے، حضور علیہ السلام ام ہانی کے گھر تشریف لے گئے. حضرت ام ہانی کے گھر حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں. طائف میں جو کچھ کیا گیا وہ آپ کے علم میں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کو حق کی دعوت دینے کے لیے تشریف لے کے گئے، انہی کی بلائی کی دعوت دینے کے لیے تشریف لے کے گئے، لیکن انہوں نے کس انداز میں سنگ باری کی وہ تاریخ کے طالب علم سے پوشیدہ نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب واپس مکہ مکرمہ پہنچے، حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے ہیں. اس رات حضور کچھ مغموم ہیں. حضور خود فرماتے ہیں کہ سب سے مشکل وقت وہ تھا جس میں انہی کی بلائی کی خاطر ان کو بلانے گیا تھا اور یہ انداز اپنایا گیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ مغموم ہیں، گھر میں آرام فرما رہے ہیں.
وہاں وہ کفار خوش ہو رہے ہیں, وہاں طائف والے خوش ہو رہے ہیں کہ دیکھو ہم نے ان کا استقبال نہیں کیا بلکہ اس انداز میں سنگباری کی اور انہیں واپس تشریف لے جانا پڑا. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ مغموم ہیں. اللہ اکبر. یہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام مغموم ہیں, فرش پہ غموں کا بسیرا ہے, آغوش حیرت میں مبتلا ہے زمین کا ذرہ ذرہ کہ آخر یہ کیا ہوا کہ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس انداز میں سنگباری کی. فرش پہ غموں کا ڈیرا تھا لیکن عرش پہ حبیب کی آمد کا پھریرا تھا. محدثین کہتے ہیں عرش و کرسی کو نکھارا جا رہا تھا, باغ جنت کو سوارا جا رہا تھا, ایوان قضا و قدر سے آواز آئی کہ زمانے کی حرکت کو روک دیا جائے. یہ ہوا معراج میں, خالی جملے نہیں ہیں, زمانے کی حرکت کو روک دیا جائے, نظام شمس و قمر کو ٹھہرا دیا جائے, کاروبار حیات کو روک دیا جائے. جبریل کو حکم ہوا قبولیت کا جھنڈا اٹھا لو, میکائیل کو حکم ہوا کہ ہدایت کا جھنڈا اٹھا لو, اسرافیل کو حکم ہوا کہ آج سور کو حرکت مت دینا, اسرائیل کو حکم ہوا کہ آج قبض روح سے باز آ جاؤ, طائر سدرہ کو حکم ہوا کہ آج بنی آدم کی قبروں سے عذاب کو اٹھا لیا جائے, رضوان جنت کو حکم ہوا کہ جنت کو آراستہ و پیراستہ کر دیا جائے. فرشتے سہم گئے, کہا یا اللہ قیامت آنے والی ہے. ارشاد ہوا نہیں قیامت نہیں, فاطمہ کے بابا کی سواری آنے والی ہے. اللہ اکبر. اللہ کریم نے دیکھا کہ حضور علیہ السلام مغموم ہیں, طائف والا خوش ہو رہے ہیں کہ ہم نے طائف میں استقبال نہیں کیا. اللہ نے فرمایا انہوں نے طائف میں استقبال نہیں کیا تو کیا ہو گیا, ہم آسمانوں پہ اپنے حبیب کا استقبال کروائیں. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے محل مبارک میں آرام فرما رہے ہیں, حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے ہیں. ایسے میں کیا ہوتا ہے, جبریل امین حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, جبریل امین حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, حضور کا بارگاہ میں اللہ کا پیغام لے کے حاضر ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جا اے جبریل میرے حبیب کی بارگاہ میں عرض کر کہ آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. پہلے انبیاء مشتاق رہے اس کی ملاقات کے, لیکن جواب آتا لن ترانی تبارک اللہ یہ شان تیری, تجھی کو زیبا ہے بے نیازی, کہیں تو وہ جوش لن ترانی کہیں تقاضے وصال کے تھے. مشتاق پہلے انبیاء بھی رہے لیکن وہاں سے جواب آتا لن ترانی, ہرگز نہیں دیکھ سکتے, ہرگز ہم سے ملنا ہمیں دیکھنا پاسبل نہیں ہے, لیکن یہاں حضور آرام فرما رہے اور وہاں سے پیغام آ رہا ہے آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں, جبریل امین آئے نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا کہ حضور آرام فرما رہے ہیں, عرض کی کہ یا اللہ یہاں تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام تو آرام فرما رہے ہیں, معراج کا پہلا در صدقہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے, تیرے حبیب آرام فرما رہے ہیں, کیا حکم ہے؟ جبریل امین کو حکم ہوا کہ ذرا اپنے جسم پہ تو دیکھو, ذرا اپنے آپ کو دیکھو تو صحیح, ہم نے تمہیں سارا نور کا بنایا ہے, لب کافور کے بنائے ہیں, گویا کہ اسی رات کے لیے تو یہ کافوری لب تھے, میں اپنے کافوری لبوں سے میرے حبیب کا تلبوں کا بوسہ لو وہ تمہاری ٹھنڈک محسوس کر کے اپنی آنکھوں کو کھول لیں گے. اب اعلیٰ حضرت نے جیسے اس کو بیان کیا ہے نا اور کوئی نہ کر سکا ہوگا. اعلیٰ حضرت نے کہا تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کرے, تاج سر پہ ہوتا ہے, یہاں اعلیٰ حضرت کی احتیاط بھی دیکھی جائے, کہا تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کرے, آگے سمجھنے والے سمجھتے ہیں, تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کرے. جبریل امین حضور کے تلبوں کو چوتے ہیں, حضور علیہ السلام اپنی آنکھوں کو کھولتے ہیں, جبریل امین عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. اعلیٰ حضرت نے اس منظر کو بڑا خوب باندھا ہے, اعلیٰ حضرت نے کہا یہی سماتا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت, یہی سماتا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت, آپ کی خاطر کشاتا ہے وہ, آپ کی خاطر کشاتا ہے جو کلیم پر بند راستے تھے, آپ کی خاطر کشاتا ہے جو کلیم پر بند راستے تھے. حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں, جبریل امین حاضر ہوتے ہیں, جبریل امین حاضر ہوتے ہیں, گویا کیا عرض کرتے ہیں, گویا کیا عرض کرتے ہیں کہ اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں, عرش رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں,
پہ راحت میں تھے ام حالی حضور وضو فرماتے ہیں، براق پر جلوہ گر ہوتے ہیں، حضور کا سفر شروع ہوتا ہے، سفر شروع ہوتا ہے حضور علیہ السلام کا۔ تفصیل سے بیان کا وقت نہیں، میں اختصار سے بیان کروں گا۔ پہلے حضور علیہ السلام مدینہ منورہ میں قیام فرماتے ہیں، عرض کیا جاتا ہے یہ وہ مقام ہے جس کا اللہ کریم نے آپ کے لیے انتخاب فرما رکھا ہے۔ حضور مدینہ منورہ میں دفل ادا فرماتے ہیں، آگے کا سفر شروع ہوتا ہے۔ حضور فرماتے ہیں میں نے رستے میں دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کے مجھ پر صلوات پڑھ رہے تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سفر جاری ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ اکبر مسجد اقصی میں پہنچتے ہیں۔ مسجد اقصی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے نا، تمام انبیاء علیہ السلام حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام تک، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے انبیاء ہیں، تمام انبیاء مسجد اقصی میں قطارے لگائے حاضر ہیں اس نیت سے کہ حضور کے پیچھے نفل کی سعادت مل جائے، کہ حضور امامت فرمائے اور حضور کے پیچھے نفل کی سعادت مل جائے۔ حضرت احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اعلیٰ حضرت یہاں سوال کرتے ہیں، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ وہ سب تو اپنے اپنے دور گزار کے جا چکے تھے، وہ سب انبیاء تو قبر اپنے اپنی قبور میں جلوہ گر ہو چکے تھے، لیکن حدیث سے معراج میں نظر آ رہا ہے کہ شب معراج کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے نمافل پڑھنے کے لیے، دو نفل پڑھنے کے لیے سب کی ارواح مسجد اقصی میں حاضر ہیں، یہ کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت نے کہا یہاں سے بہت بڑا نقطہ واضح ہو رہا ہے، نماز اقصی میں تو یہی سے دست بستہ وہ پیچھے حاضر ہے، دست بستہ وہ پیچھے حاضر جو سلطنت پہلے کر گئے تھے، دست بستہ وہ پیچھے حاضر جو سلطنت پہلے کر گئے تھے۔ کہتے ہیں کہ تمام انبیاء اپنی قبور میں جانے کے باوجود جب مسجد اقصی میں تمام کی ارواح حضور کے پیچھے نماز پڑھنے کی خاطر حاضر ہے، تمام انبیاء کی روحانی حیات کا عالم یہ ہے، تو امام الانبیاء کی حیات کا عالم کیا ہوگا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام امامت کراتے ہیں، تمام انبیاء حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے نفل ادا کرتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام صف انبیاء کے امام بنتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام امام الانبیاء بنتے ہیں۔ جب نماز ہو گئی نا تو یہ بھی متو میں موجود ہے، مسجد اقصی میں ہی ایک نشست کا اہتمام ہوا، جس طرح صف بنی تھی لوگ تمام انبیاء نے نماز پڑھی، وہی ایک مجلس کا اہتمام ہوا۔ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے خطبہ دیا، ان پر جو اللہ کی عنایات ہیں اس کا بیان کیا، کہا کہ میں سب انسانوں کا باپ ہوں، میں تمام انبیاء کا باپ ہوں۔ حضرت نوح علیہ السلام کھڑے ہوئے، اپنے مقام کو ذکر کیا، اللہ نے مجھے یہ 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 مقام و مرتبہ عطا فرمایا۔ ابراہیم علیہ السلام اٹھے کہا اللہ نے مجھے اپنا خلیل بنایا۔ اسماعیل علیہ السلام اٹھے کہا اللہ نے مجھے اپنا کلیم بنایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اٹھے اپنے پر انوارات کا ذکر فرمایا۔ حضرت ادریس علیہ السلام اٹھے اپنے پر اللہ کی عنایات کا ذکر فرمایا۔ کرتے کرتے حضرت عیسیٰ نے خطبہ دیا، حضرت عیسیٰ نے اپنے اوپر عنایات کا ذکر فرمایا، کہا کہ اللہ نے مجھے یہ اختیار دیا ہے، میں مردے کا آواز مارتا تو وہ اٹھ جاتا، میں مٹی کی چڑیا بناتا تو وہ اڑنا شروع ہو جاتی، اللہ نے مجھے یہ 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 مقام و مرتبہ عطا فرمایا۔ جب سب
جب سب انبیاء نے خطاب فرما لیا نا, آخر میں امام الانبیاء نے خطبہ دیا, آخر میں تاجدار ختم نبوت نے خطبہ دیا, آخر میں تمہارے اور میرے آقا کھڑے ہوئے. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے خاتم النبیین بنایا ہے, اللہ نے مجھے رحمت للعالمین بنایا ہے. حضور علیہ السلام نے اپنے مقامات کا ذکر فرمایا, حضور نے فرمایا آج وہ ہونے جا رہا ہے جو آج سے پہلے تاریخ کائنات میں نہیں ہوا. میں اللہ سے ملاقات کو جا رہا ہوں, میں لا مقام پہ جا رہا ہوں. حضور علیہ السلام نے جب اپنا خطبہ مکمل فرمایا نا, ابراہیم علیہ السلام اٹھے, ابراہیم علیہ السلام نے اونچی آواز میں کہا یہ قدم موجود ہے کہ اے انبیاء کی جماعت مبارک دیتا ہوں کہ آج تمہیں ایک ہی زیارت ہوئی ہے جو مقام و مرتبہ میں ہم سب سے بلند و بالا مقام و مرتبہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سب سے آگے بڑھ گئے ہیں. پھر حضور علیہ السلام کی سواری لا مقام کی جانب چلتی ہے, باغ عالم میں باد بہاری چلی, اللہ اکبر, میرے آقا علیہ السلام کی سواری چلتی ہے, باغ عالم میں باد بہاری چلی, سرور انبیاء کی سواری چلی ہے, سواری سوئے ذات باری چلی ہے, سواری سوئے ذات باری چلی ہے, سواری سوئے ذات باری شاہ دھونا بنا آج کی رات ہے, شاہ دھونا بنا آج کی رات ہے, تور پر رفعت نام کالی کہاں, لنکر علی کہاں, پر علی کہاں, تور پر چلتی ساتوں آسمانوں پر حضور فرماتے ہیں مختلف انبیاء سے میری ملاقات ہوئی. اب یہاں دیکھو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی حضور نے آسمانوں میں ملاقات کا ذکر فرمایا, حضرت موسیٰ علیہ السلام قبر میں بھی حاضر شب معراج, مسجد اقصی میں بھی حاضر شب معراج, آسمانوں میں بھی حاضر شب معراج. تب موسیٰ علیہ السلام کا یہ عالم ہے امام الانبیاء کا حاضر ناظر ہونے کا عالم کیا ہوگا. ساتوں آسمانوں پر حضور کی مختلف انبیاء سے ملاقات ہوتی ہے, اللہ اکبر. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سدرا پہ پہنچنے لگے نا, جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سدرا پہ پہنچنے لگے, فرشتوں کو یہ خبر ہوئی کہ حضور آ رہے ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہاں سے گزر رہے ہیں. فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا اللہ آج تو بہت بڑی رات ہے نا, دو کریموں کی آج ملاقات ہے, کس قدر محترم آج کی رات ہے, آج تیرے حبیب عرش پہ جا رہے ہیں, یا اللہ ہمیں اجازت عطا فرما جب تیرے حبیب یہاں سے گزرے نا ہم تیرے حبیب کی زیارت بھی کر لیں اور ان سے سلام کا اثر بھی حاصل کر لیں. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اجازت عطا فرمائی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام سدرا پہ پہنچتے ہیں جو بیری کا درخت ہے, سدرا سات آسمان کے اوپر, وہاں پر فرشتوں کا ایسا جمگٹا ہے کہ ایک ایک پتے کا فرشتوں نے ٹھانپ رکھا ہے, سب حضور کا دیدار کرتے ہیں اور حضور پر سلام پڑھتے ہیں, اللہ اکبر. اعلیٰ حضرت یہاں کہتے ہیں خدا ہی دے سب جانے پر دکھاؤں کیوں کہ تجھے جب ان کو شرمت میں لے کے قدسی چنا کا پھولا بنا رہے ہیں, جب ان کو شرمت میں لے کے قدسی چنا کا پھولا بنا, حضور
شب معراج کا دولہا تیار ہو رہا ہے، جب دولہے کو سجایا جاتا ہے، جب دولہا تیار ہو جاتا ہے، اس کا صدقہ اتارا جاتا ہے نا، اور فقیروں میں بانٹا جاتا ہے، سننا یہاں صدقہ کہاں بانٹا جا رہا ہے، اتارے کر کے رخ کا صدقہ نور کا پٹ رہا تھا بڑا، چاند سورج مچل مچل کے چاند سورج مچل مچل کے جبھی کی خیرات مانگتے تھے، چاند سورج مچل مچل کے جبھی کی خیرات مانگتے، وہی تو اب تک چھلک رہا اسی کا چھاپ ٹپک رہا ہے، کہانی میں جو گرا تھا پانی کٹور تاروں نے بلی، کہانی میں جو گرا تھا پانی کٹور تاروں، اب حضور آگے جا رہے ہیں، وہاں فلک پر یہاں زمین پر، وہاں فلک پر چمن کو آبادیاں مبارک، چمن کو آبادیاں مبارک، پلک پلک اپنی اپنی لے میں، پلک پلک اپنی اپنی لے میں، یہ گئے ادا دل کا بولتے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سدرا سے آگے بڑھے، جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سدرا سے آگے بڑھے، سدرا سے آگے ایک سدرا پہ ایک مقام آیا جہاں جبریل امین نے عرض کی، یا رسول اللہ بس یہاں سے اگر ایک قدم بھی آگے گیا نا تو یہاں سے آگے تجلیات کا وہ عالم ہے کہ میرے پر جل کر راکھ ہو جائیں گے، تجلیات کا آگے وہ عالم ہے کہ میرے پر جل کر راکھ ہو جائیں گے، اگر ایک قدم بھی یہاں سے آگے گیا، یا رسول اللہ یہاں میری حد ختم، براق بھی یہاں سے آگے نہیں جا سکتا، گویا کہ فرمایا حضور نے جبریل یہاں تیری حدیں ختم ہوتی ہیں تو یہاں سے میری شامیں شروع ہوتی ہیں، رب نامی تخت ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے، یاد رکھیے گا، ارے خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ معراج کے تین حصے ہیں، سب سے پہلا جو ہے وہ اسراء ہے، سب سے پہلا معراج ہے جو مسجد مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی تک ہے، مسجد اقصی تک جس کا سفر ہوتا ہے، پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معراج ہے اسراء مسجد حرام سے مسجد اقصی تک، معراج مسجد اقصی سے سدرۃ المنتہا تک، اور اعراج سدرۃ المنتہا سے لا مقام تک، یہ تین حصے ہیں معراج کے، اسراء معراج اور احراج، اللہ اکبر، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء نے جب تین حصے بیان کیے نا تو حضرت شیخ مجدد حضرت امام ربانی مجدد القصانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جیسے معراج کے حصے تین ہیں نا، حضور کی شانوں کے انداز بھی تین ہیں، اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے شب معراج تینوں اندازوں کو معراج کرائی ہے، کہا وہ کیسے، کہا سب سے پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان بشریت ہے، پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان نورانیت ہے، اور پھر شان حقیقت محمدی ہے، وہ کہتے ہیں جب حضور مسجد اقصی میں پہنچے نا تمام انسانوں میں افضل انبیاء ہیں، حضور تمام انبیاء کے امام بن گئے، یہ حضور کے مقام بشریت کی معراج تھی، کہا پھر اسراء میں حضور کے مقام نورانیت کو معراج ہوئی کہ نوریوں کا امام سدرا پہ رک گیا، حضور نالین سمیت آگے چلے گئے، یہ مقام نورانیت کی معراج ہے، اور کہا شان حقیقت محمد، حقیقت محمدی کی انتہا کوئی جانتا ہے اور نہ کوئی یہ جانتا ہے کہ وہاں اللہ نے حضور میں کس قدر عنایت فرما دی، رب رب نامی تخت حاضر ہے حضور علیہ السلام کے لیے، حضور اس میں جلوہ گر ہوتے ہیں، آگے جاتے ہیں، ایک مقام آتا ہے رب رب بھی رک جاتا ہے، ایک نور کا جلو ہے جس سے آگے حضور خود جا رہے ہیں، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کو اپنی صفات دکھاتا بھی جا رہا ہے اور جو اس کی شان کے لائق ہے عطا بھی فرماتا جا رہا ہے، جبریل بھی رک گئے،
وہ راکھ بھی رک گیا, رب رب بھی رک گیا. اب حضور جانتے ہیں آگے کہاں جانا ہے, جانتے ہیں کہ کہاں جانا ہے, کیسے جانا ہے, رستوں سے بھی واقف ہیں, انداز سے بھی واقف ہیں. حضور آگے تشریف لے کے جا رہے ہیں, ایک مقام آیا کہ جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام رکے. حضور کے دل مبارک میں خیال آیا کہ جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام طور پہ جا رہے تھے نا, وہ تو اللہ کا کلام سننے کے لیے جا رہے تھے, ان کو طور پہ جاتے ہوئے آواز آئی تھی پخلا نالائے, نالین اتار کے آئیے. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں تو عرش پہ جا رہا ہوں, لا مقام پہ جا رہا ہوں, وہاں جا رہا ہوں جہاں سے آج سے پہلے کوئی گیا نہیں ہے. وہ کلام سننے گئے تھے, اللہ نے تو مجھے خود جیسے اس کی شان کے لائق کا دیدار کروانا ہے. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام کے دل میں خیال آیا کہ میں نالین اتار کے جاؤں, اپنے جوتے مبارک اپنے نالین مبارک اتار کے جاؤں, ابھی دل میں خیال ہی آیا تھا. اللہ اکبر. جب قریب عرش پہنچے شافع روض جزا, خیال آیا نالین کروں پاؤں سے جدا, آواز آئی غیب سے یہ کیا ارادہ آپ کا, لے آئیے عرش بھی طالب نالین ہے, چوم لینے دیجئے اسے یہ عرش بھی بے چین, عرش بھی بے چین. اس کو اعلی حضرت نے بھی بیان کیا ہے. یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ اعلی حضرت یہ منظر چھوڑ دیتے؟ اعلی حضرت نے کہا کہ جب یہ خبر اڑی نا کہ حضور آسمانوں پہ آ رہے ہیں, جب یہ خبر اڑی کہ حضور عرش حق میں جا رہے ہیں, اڑتے اڑتے یہ خبر اللہ کے عرش پہ پہنچ گئی. اللہ اکبر. اعلی حضرت نے کہا سنائے اتنے عرش حق میں کلے مبارک ہوتا جوانے, وہی قدم خیر سے پھرائے پھرائے. پھر وہ آتا ہے جو پہلے آیا ہوتا ہے, وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف ملتے. یہ سن کے بے خود پکار اٹھا اللہ کا عرش, یہ سن کے بے خود پکار اٹھا نثار جاؤں کہاں ہے آقا, یہ سن کے بے خود پکار اٹھا نثار جاؤں کہاں ہے آقا, نثار جاؤں کہاں ہے آقا, نثار جاؤں کہاں ہے آقا. آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے کے جاتے ہیں, حضور آگے جا رہے ہیں, اتنے میں آواز آتی ہے قف یا محمد, اے میرے حبیب علیہ السلام ٹھہر جائیے, ان ربک یصلی. اب یہاں پر یصلی کا ایک معنی نماز ہے, ظاہر ہے وہ تو معبود ہے, اب تو نہیں ہے, اس کے لیے عبادت کی جاتی ہے, تو یہ تو وہاں نہیں کہا جائے گا. یصلی کا ایک معنی ہمارے بزرگوں نے اقابر نے درود کیا ان ربک یصلی, کہ اللہ آپ پر درود بھیج رہا ہے. لیکن یہاں بعض محدثین کہتے ہیں کہ انہیں پر درود بھیج رہا ہے تو ان کو کیوں روکا جا رہا ہے, سمجھا رہی ہے یا نہیں؟ انہیں پر درود بھیج رہا ہے تو وہ ہے, انہیں کو کیوں روکا جا رہا ہے؟ اللہ اکبر. کہا یصلی کا ایک معنی قریب ہونا بھی ہے, یصلی کا ایک معنی قریب ہونا بھی ہے. یہ تقاضا ہے نا, مہمان کا استقبال کیا جاتا ہے, اللہ وجود سے پاک ہے, اللہ وجود سے پاک ہے, اللہ وجود سے پاک ہے, لیکن کہا ان ربک یصلی, جیسے اللہ کی شان کے لائق ہے حبیب, اللہ آپ کے قریب ہو کے آپ کا استقبال فرما رہا ہے. اللہ قریب ہوتے سے پریشان مت ہونا. شب برات کو اگر اپنی توبہ کی قبولیت کی باری آئے, ہم کہتے ہیں کہ اللہ پہلے آسمان پہ تجلی فرماتا ہے, اگر ہماری بخشش کے لیے پہلے آسمان پہ تجلی کہا جا سکتا ہے تو حبیب کے استقبال کے لیے یصلی کا معنی قریب نہیں کیا جا سکتا. اللہ آپ کا جیسا اس کی شان کے لائق ہے قریب ہو کے استقبال فرما رہا ہے. جو میں نے آیت تلاوت کی ثم دنا فتدلى فقال قاب قوسين او ادنى, اللہ اکبر. دنا کا مطلب ہے نیچے سے اوپر جانا, اور فتدلى کا مطلب ہے اوپر سے نیچے آنا. یہ نیچے سے اوپر تو حضور جا رہے تھے, یہ فتدلى نہیں سمجھا. دنا کا مطلب ہے نیچے سے اوپر جانا,
حدد اللہ کا مطلب ہے پھر کہہ رہا ہوں وہ وجود سے پاک ہے, وہ کیسے ہے وہ وہی جانتا ہے جیسے اس کی شان کے لائق. دنا کا مطلب ہے نیچے سے اوپر جانا, فتد اللہ کا مطلب ہے میں اس کی تفصیل میں یہاں نہیں جاؤں گا, اوپر سے نیچے آنا. ثم دنا فتد اللہ وکان قاب قوسین او ادنا وکان قاب قوسین, اتنا فاصلہ رہ گیا, اتنی قربت ہو گئی کہ دو کمانوں جیسا فاصلہ رہ گیا, او ادنا یا اس سے بھی کم, یا قوسین کا ترجمہ تو کیا گیا, قوسین کی تفسیر تو لوگوں نے بیان کی کہ اتنا قریب کے دو کمانوں کا فاصلہ, لیکن او ادنا کی تفسیر نہ آج تک کوئی بیان کر سکا اور نہ قیامت تک کوئی کر سکا. اس کو حضرت امام جعفر صادق حضور کی آل کا شہزادہ اور نقشبندیوں کا شیخ اکبر حضرت امام جعفر صادق کہتے ہیں, ایسا مراد یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام شب معراج کو اللہ کا اتنا قریب ہوئے, اتنا قریب ہوئے, اتنا قریب ہوئے کہ قربت کی انتہا. اعلی حضرت نے اس منظر کا کہا, حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے, ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے, جب کھڑی تھی وہ مسلح پر کر جب کے بچھڑے گلے ملے تھے, جب کھڑی تھی وہ مسلح پر کر جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے, غبار پل کے نثار جاؤں کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں, ہمارا دل موریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں بچھے تھے, بڑے محمد غنی ہو ہمارا قریب آ سر جاؤں, وہ کیا ددا تھی, وہ کیا سما تھا, وہ کیا مزے تھے, سار جاؤں وہ کیا ددا تھی, وہ کیا سما تھا, وہ کیا مزے تھے, نبی رحمت شفیع امت رضا پہ لیتا ہوں عنایت, اسے بھی ان خلعتوں سے حصہ جو خاص رحمت کے بابٹے تھے, اسے بھی ان خلعتوں سے حصہ خاص رحمت کے بابٹے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ نے مجھے قریب کیا, اللہ جیسے اس کی شان کے لائق تھا, اللہ تعالیٰ نے اس کا شہادت قدرت جیسے اس کی شان کے لائق ہے, میرے دونوں شانوں کے درمیان رکھا. حضور فرماتے ہیں میں نے ٹھنڈک کو اپنے سینے میں محسوس کیا. حضور فرماتے ہیں یہ وہ وقت تھا کہ جو کچھ ہے اللہ تعالیٰ نے سب کچھ میرے آگے آیا فرما دیا. حضور جب واپس تشریف لا رہے تھے, اس میں صرف ایک بات سن لیجیے, جب حضور واپس تشریف لا رہے تھے اللہ اکبر, حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی, یا رسول اللہ امت کے لیے کیا لے کے جا رہے ہیں, آج 40 نمازوں کا 50 نمازوں کا تحفہ لے کے جا رہا ہوں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ تو بہت زیادہ ہے, اس میں کچھ کمی کروا دی. اگر کمی کا سارا حضور علیہ السلام جاتے ہیں, عرض کرتے ہیں پانچ کام, پھر عرض کرتے ہیں پانچ کام, پھر عرض کرتے ہیں پانچ کام, کرتے کرتے کتنی رہ گئی, پانچ مرتبہ. اگر ان پھیروں کو تعداد دی جائے تو یہ 9 مرتبہ بنتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 9 مرتبہ حضور سے عرض کی, 9 مرتبہ حضور تشریف لے کے گئے, 9 مرتبہ واپس تشریف لائے جب پانچ نمازیں رہ گئیں. اللہ اکبر. اگر ہم قطب کو دیکھیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب ارینی کی دعا کی تھی نا کہ یا اللہ تجھ سے ملنا چاہتا ہوں, 9 مرتبہ درخواست کی تھی کہ یا اللہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, 9 مرتبہ جواب آیا تھا لندرانی, آج 9 مرتبہ حضور جا رہے ہیں, حضور جا کے اللہ کو دیکھ کے آ رہے ہیں, حضرت موسیٰ حضور کو دیکھ رہے ہیں, حضور اللہ کو دیکھتے ہیں, حضرت موسیٰ حضور کو دیکھتے ہیں, جن آنکھیاں دل بھر تکیا او اکھاں تک لئیاں تو ملے آتے رب مل جا سے ہن آسان لگتا ہے. پیغام معراج کا سماعت کر لیجیے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج کے حضور کو اللہ نے اپنی ملاقات سے سرفراز فرمایا,
جیسے اس کی شان کے لائق ہے. حضور اپنے ہر غلام کے لیے ہر روز پانچ مرتبہ اللہ تعالیٰ سے ملنے کا تحفہ لائے ہیں. جب حضور اللہ سے ملے نا, حضور اپنے ہر غلام کے لیے, قیامت تک آنے والے ہر مسلمان کے لیے دن میں پانچ مرتبہ اللہ سے ملاقات کا موقع لے کے آئے گا, جس کو صلاح کہا جاتا ہے, جس کو نماز کہا جاتا ہے. یہ مومن کی معراج ہے. حضور علیہ السلام کی معراج تو حضور جانتے ہیں کہاں تک پہنچے. حضور علیہ السلام اپنے ہر غلام کے لیے معراج لے کے آئے ہیں. ہر غلام کے لیے دن میں پانچ پانچ مرتبہ اللہ تعالیٰ سے ملنے کا موقع لے کے آئے ہیں حضور علیہ السلام کے غلاموں. آج شب معراج مصطفیٰ علیہ السلام ہے, اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو, اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو. جب حضور لے کے آئے, جب حضور واپس تشریف لے آئے, کچھ وقت گزرا, حضور علیہ السلام نے ایک مرتبہ صدیقہ بنت صدیق, میری ماں حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا سے فرمایا کہ آپ کا جو مانگنا ہے نا مجھ سے مانگو, میں آپ کو عطا فرماؤں. حضرت ام المومنین نے کہا حضور آپ کی زبان اقدس سے یہ بات, تو جب آپ نے فرمایا جو مانگنا ہے مانگ لو, آپ تو سب کچھ عطا فرما سکتے ہیں, تو اس سوال کا جواب کے لیے مجھے تھوڑا سا وقت عنایت فرما. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے. کہا یا رسول اللہ مجھے میرے والد سے مشورے کی اجازت دے دی. حضور نے فرمایا یہ بھی ٹھیک ہے. سید عائشہ صدیقہ سلام علیہا نے اپنے والد افضل البشر عباد الانبیاء بتحقیق حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشورہ کیا کہ حضور مجھے حضور نے ایسے فرمایا. صدیق اکبر نے کہا یہ بہت بڑی بات ہے, حضور کی زبان سے جب نکل گیا نا جو مانگو میں عطا کروں گا, یہ بہت بڑا جملہ ہے, یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. آج ایسا کر, آج حضور سے ایسی چیز پوچھو جس میں پوری امت کی بھلائی ہے. ام المومنین نے کہا وہ کیا ہے؟ کہا حضور سے عرض کرو شب معراج کے رازوں میں سے ایک راز بتا دیجیے. شب معراج کے جو راز ہیں وہ جو کلام ہوا ان میں سے ایک بات بتا دیجیے. ام المومنین نے حضور سے عرض کی اور حضور نے بتا دی. وہ بات یہ تھی, حضور نے فرمایا کہ جب میں معراج میں گیا اللہ تعالیٰ نے مجھے ارشاد فرمایا کہ جو انسان بھی کسی ٹوٹے دل کو جوڑ دے گا نا, میں اس کے بغیر حساب کی مغفرت فرما دوں, بغیر حساب کے اس کو جنت میں داخل فرما دوں. جس نے کسی ٹوٹے دل کو جوڑ دیا, کسی مستری, کسی غریب, کسی ایسے انسان کو دیکھا, یا کسی بھی انسان کو دیکھا جس کا دل ٹوٹا ہوا ہے, جس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے, جو غم زدہ ہے, اس کے ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑ دیا کسی کام کے ذریعے, اس کے کام آ کے چند الفاظ کے ذریعے اس کو سہارا دے کے, کسی بھی ذریعے کسی ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑ دی. حضور نے فرمایا اللہ نے مجھے کہا میں بغیر حساب کے اسے جنت میں داخل فرما دوں. جب یہ بات صدیق اکبر تک پہنچی تو صدیق اکبر نے امت کو دعوت فکر دیتے ہوئے کہا, خود سوچو اگر ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑنے کا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ مقام ہے, تو کسی کے دل توڑنے والے کا اللہ کی بارگاہ میں کیا معاملہ ہوگا, اس کو تصور میں لے آؤ. تو آج شب معراج میں دو پیغامات یہاں سے لے کے جا رہے ہیں نا. اگر کوئی پوچھا ساری رات معراج کی محفل میں بیٹھے رہے کیا لے کے آئے ہو, تو آپ نے بتانا ہے پہلے تو ہم نے اپنے آقا کا ذکر کیا, اپنے آقا کی معراج میں خوشی منائی, اپنے آقا پہ صلاۃ و سلام پڑھے. جہاں اپنے آقا کا ذکر کیا وہی ہم دو باتیں اپنی زندگی میں لے کے آئے ہیں, ایک نماز کی باقاعدگی کا درس شب معراج سے لے کے آئے ہیں اور یہ وعدہ لے کے آئے ہیں, اور دوسرا یہ وعدہ کر کے آئے ہیں کہ آج کے بعد ہم نے کسی کا دل نہیں توڑنا, اور آج کے بعد ہم نے کوشش کرنی ہے کہ جہاں ہمیں موقع ملے ہم نے ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑنا ہے, کیونکہ شب معراج اللہ کی رضا کا ذریعہ ان دو چیزوں میں بتایا گیا. یہ دونوں پیغام لے کے جا رہے ہو نا یہاں سے, یہ ساری رات جو آپ یہاں بیٹھے ہو یہ دو پیغام یہاں سے لے کے جاؤ, یہ ساری زندگی آپ کے ساتھ رہنے چاہیے, یہ آپ کے ساتھ رہے. کیا پتا کہ آپ کی معراج ایسے ہو جائے کہ مصطفیٰ جان رحمت جب قبر میں تشریف لائے فرشتے پوچھیں ان کے بارے میں کیا کہتا تھا, حضور کہیں اس کو چھوڑو آؤ میں بتاتا ہوں یہ میرے بارے میں کیا کہا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. نبی رحمت شفیع امت رضا بن اللہ ہو عنایت, اسے بھی ان خلعتوں سے حصہ جو خاص رحمت کہ وہاں بٹے تھے. ثنا سرکار ہے وظیفہ, قبول سرکار ہے تمنا, شاعری کی حوث نہ پرواز ندی تھی کیا کیسے کافی یہ تھے. اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوگی تو میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعویٰ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نمک حلال اور وفادار رکھے. یہ بہت بڑی رات ہے, یہ بہت بڑی خوشی کی رات ہے.
کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو آج کی رات معراج ہوئی ہے. آج کی رات اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ہمیں بخشنے کے وعدے فرمائے ہیں. آج کی رات حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے اتنی رحمتوں کا سامان لے کے آئے ہیں. یہ بہت رحمت والی اور بہت برکت والی رات ہے. اس رات جہاں حضور علیہ السلام پر درود و سلام پڑھے وہاں یہ دعا کی قبولیت کی رات بھی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور سے محبت کی توفیق. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.